السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ناظرین امید کرتا ہوں اللہ کی ذات سے کہ آپ حضرات خیر و عافیت سے ہوں گے میں آپ حضرات کی خدمت میں حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم نمبر ایک سے لے کر نمبر 36 تک پہنچا چکا ہوں آج کی اس ویڈیو میں میں انشاءاللہ تعالی 37 سے 40 تک بتاؤں گا بسم اللہ الرحمن الرحیم قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتقی دعوت المظلوم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مظلوم کی بددعا سے بچو حدیث نمبر 38 قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویده رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مسلمان وہ ہے جس کے ہاتھ اور زبان کے شر سے دوسرے مسلمان محفوظ رہے حدیث نمبر 39 رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا يحل للمؤمن ان يهجر اخاه فوق 3 ایام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی مومن کے لیے جائز نہیں کہ وہ 3 دن سے زیادہ اپنے مومن بھائی سے ناراض رہے نمبر 40 قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من دل على خير فله مثل اجر فاعله رسول الله صلى الله عليه وسلم نے فرمایا جس نے کسی کو نیکی کی راہ پر چلایا تو اس کو نیکی کرنے والے کے برابر اجر ملے گا